بسم الله الرحمن الرحيم. باب كراهة تمني الموت لضر نزل به وبه إليه. قال حدثنا زهير بن حرب قال حدثنا إسماعيل يعني ابن علية عن عبد العزيز عن أنس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يتمنين أحدكم الموت لضر نزل به، فإن كان لا بد متمني فليقل اللهم أحيني ما كانت الحياة خيرا لي وتوفني إذا كانت الوفاة خيرا لي. دینی مصیبت کی وجہ سے میرا دین برباد ہو جائے گا تو جائز ہے، اگر میری وجہ سے بزرگوں کا دین برباد ہو جائے گا تو جائز ہے. اس کا یہ احادیث سب بخاری کی نسانی کی ہے. حدثنا زہیر اور حدثنا ابن ابی خلف حدثنا حامد ابن عمر لا يتمنين احدكم الموت يتمنيتم. احباب کے پاس ان کا ہے رضی اللہ عنہ، اور انہوں نے پیٹ میں سات داغ لگائی تھی. داغ کہ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موت سے جو ہے آپ کو منع نہ فرماتے تو میں دعا کرتا ہوں. اس طرح اس طرح موت کی تمنا مت کرو اور دعا مت کرو موت کے آنے سے پہلے. آدمی مر جاتا ہے تو اس کا عمل منقطع ہو جاتا ہے. مسلمان جو عمل مسلمان کو مسلمان کے لیے اپنے کو بڑھاتا ہے. اللہ تعالیٰ کی ملاقات کی محبت اپنی جگہ مسلم ہے، لیکن اس کے لیے جو راستہ ہے اس راستے کو پسند نہیں کرتا، اس لیے کہ اس راستے میں مشکلات ہیں. ہماری مسجد میں ایک آدمی تھا، جب تبلیغ جماعت والے آتے تھے تو یہ چھپ کے سر کے پاس بیٹھ جاتا تھا اور کہتا تھا تم سب کو جی میں مر گئے ہیں کہ تم آئے ہو.
فصل ساری نظموں کا اس میں اس کے مزید تشریح ہے، یعنی یہ کہ جس وقت آگے دے کر بلا کے خدا شخصل بسر جب آگے اوپر اٹھ جاتا ہے وقت شہر صدر اور سینے تنگ ہو جاتا ہے، سینے میں یہ ہو اوپر نیچے آتے ہیں پر شہر رنگ جل گیا اور کھال کے اوپر بال کھڑے ہو جاتے ہیں تو گیٹا رنگ کھڑے ہو جاتے ہیں تشنج جتن اصحاب اور انگلیاں میں تشنج پیدا ہو جاتا ہے، کھینچ پیدا ہو جاتی ہے کھینچ اور پھر کھینچ کی وجہ سے ٹیڑھی ہو جاتی ہے، تو اس وقت من احب لقاء اللہ احب اللہ لقاءہ جس نے اپنی ذکر کر دی شیر منتشر ہو جاتے ہیں اور چھٹ جاتے ہیں آسمان کی طرف،
اللہ تعالیٰ سوال کرتے ہیں ہمارے کتنے معلوم ہے کہاں سے آئے ہو آپ کے بندے بندے کیا کام کرتے تھے چھ نمبر وہ سب لوگوں کا ایک تقریروں کا دو غلوں کا تین یکمنوں کا چار یسروں کا پانچ پانچ ہوگا چھٹا بات ہے استغفار مادہ یس کروں گی جنت جنت دیکھی ہے نہیں اگر جنت دیکھ لیں تو پھر تو پاگل ہو جاتے تو سو دیوانے اور پناہ مانتے تھے کس چیز سے آپ کی پناہ کس چیز سے نار سے نار کو دیکھا نہیں اگر دیکھ لیں تو پھر تو پناہ مانتے اور نمبر چھ چھ نمبر بات اکرام مسلم بات اللہ تبارک و تعالیٰ سے مغفرت فرماتے ہیں میں نے ان کی مغفرت کی جو سوال ہے ان کو دے دیا جس سے پناہ مانگتے تھے میں نے پناہ دے دی یا رب ان میں تو ایسا اداکار آدمی ہے وہ گزر رہا تھا بہت چلو ان کے ساتھ تھوڑی دیر بیٹھ جاؤ فرمایا ان کی بھی مقصد ہو گئی مقام بلا اس کا بہت ضرور ان کی وجہ سے ان کا ساتھ بچوں نہیں ہے تو یہ ہے اجتماعی ذکر اجتماعی ذکر ہو تو اس میں یہ چھ نمبر ہوتے ہیں تو آئے کی فضیلت حدثنا زہیر بن حرب حضرت انس اوپر کون سی دعا بہت زیادہ کرتی تھی بہت زیادہ دعا ہے اللہ حاضر حسن حضرت حسن کو اپنا حضرت بننا اپنا حضرت بننا کا فائدہ یہ ہے کہ اگر آدمی جہنم میں کوئی مدد کی جائے جائے تو پھر بھی پھر آخرت حاضرت حسنتن ہے اس میں آیا کہ پھر وہ جہنم میں نہ جائے جہنم کو دیکھ بھی نہ جب بھی انس دعا کرتی تھی تو یہ دعا پڑھتی تھی ضرور مختصنا ہو گیا بھی تحریر تصویر تحریر دعا مختصنا یا ہو اس میں لا الہ الا اللہ الا اخره سو مرتبہ پڑھا اس کے لیے دس رکعت کے آزاد کرنے کے برابر ہو اس کے لیے سو حسنات اور سو سیئات مٹائے جائیں اور شیطان سے حفاظت ہے اس کے خطائے معاف ہوں گے اگر جان کے برابر جیسے کہ
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من نفس المؤمن قربتا، جس نے مسلمان سے دور کر دیا کسی مصیبت کو دنیا کی مصیبتوں میں سے، دنیا کی تکلیفوں میں سے، اللہ تعالیٰ اس سے قیامت کی تکلیف کو دور کر دے گا۔ جس نے کسی فقیر پر آسانی کر دی، اللہ تعالیٰ اس پر آسانی کر دیتے دنیا اور آخرت میں۔ جس نے مسلمان پر پردہ ڈالا، اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت میں پردہ ڈالیں گے۔ اللہ تعالیٰ بندے کی مدد میں ہے جب تک وہ بھائی کی مدد کرتا ہے، اور جو حرم کے راستے پر چلتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی جنت کا راستہ آسان کر دیں گے۔ اور جب کوئی قوم مشکل میں جانا ہے، اللہ تعالیٰ کی کتاب کی تلاوت کے لیے وہ تدارس ہو گئے نہ ہوں، اور آپس میں درس و تدریس کرتے ہیں، مذاکرہ کرتے ہیں، اگر قوم کو سکون نازل ہوتا ہے، رحمت ڈانپ لیتی ہے، فرشتے ان کو گھیر لیتے ہیں۔ کرم اللہ فیمن من بد کر دیا امن، اور جس کو امن نے پیچھے کر دیا نہ سب اس کو آگے نہیں بڑھا سکتے۔ اصل عمل ہے جسنا محمد اللہ اور جسنا محمد مسلمان۔ کوئی قوم ذکر کے لیے نہیں بیٹھتے مگر فرشتے گھیر لیتے ہیں کنارا فلم میں، جسن جو ہے جسنا ابھی بکر حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ مسجد میں ایک حلقے کے پاس آئے، جو بیٹے ذکر کر رہے ہیں، کیوں ذکر کر رہے ہیں؟ اللہ کی قسم کہ تم ذکر کے لیے بیٹھے ہو، اللہ کی قسم ہم بیٹھے ہیں، میں تم سے میں قسم اس لیے نہیں لیتا ہوں کہ تم پر بدگمانی ہے، اور فرمائے میرا مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بہت زیادہ تھا، لیکن اس کے باوجود میں احادیث کم سنتا ہوں۔ اور مرتبہ کاتب الوحید، کاتب الوحید ساتھ رہتے ہیں، تو برقرار کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو مسجد میں کیوں بیٹھے ہو ذکر کرتے ہیں اور شکر کرتے ہیں کہ اللہ نے ہدایت اسلام کی طرف اور ہمارے پر احساس کیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تم اس لیے بیٹھے ہو جی، فرمایا تم پر میں نے تم سے قسم اس لیے نہیں لی کہ تم کو تم پر تہمت لگاتا ہوں، بدگمانی کرتا ہوں، بلکہ حضرت جبریل آئے اور مجھ کو خبر دی کہ اللہ تبارک والا اللہ تعالیٰ تمہاری وجہ سے فرشتوں کو فخر کرتے ہیں، اور فرشتوں کے کو فکر کے لیے کیسے بیٹھے ہیں مسجد میں۔ جی میں یہ بات اب یہ کیا ہے علاقہ القتل فی المسجد، مسجد کے اندر یہ کام بعض لوگ مسجد میں فکر کرنے سے آنا چاہیے، جہاں تک وہ علاقہ القتل فی المسجد آئے۔ اور حدیث میں یہ بھی آیا ہے من بنا للہ مسجدا بنا اللہ له مسجد، من بنا للہ مسجدا یذکر فیہ اللہ، ابن حبان کی روایت ہے، جس نے مسجد بنائی جس میں اللہ تعالیٰ کا ذکر ہو، اللہ تعالیٰ اس کے لیے اسپیشل مکان بنائے گا۔ اللہ تعالیٰ جب اسپیشل مکان بنائیں گے تو آپ کو سمجھ لیں کہ کیسے مکان ہوگا۔ وہاں اس کے ساتھ میں مسجد کا ذکر بھی موجود ہے، ایک روایت استغفار بل استغفار بل استغفار بل استغفار کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انہو لا یغار علی قلبی، یقیناً بوجھ پڑتا ہے میرے دل پر، غیب اور غیب اس کی معنی ایک ہے، غبار، غبار کا مطلب بوجھ ہے، اور میں اللہ تعالیٰ سے استغفار کرتا ہوں سو مرتبہ، بس بوجھ پڑتا ہے۔
وقت الفلاح دیا جائے. جب توبہ کرے تو جو اس سب سے پہلے مغرب ہے اللہ تعالیٰ اس کی توبہ کو قبول کر دے تا اللہ علیہ اللہ اس پر رحم کرے. اب استحباب خفض سنت کو ذکر ذکر کے ساتھ آواز پس کرنا چاہیے. پس کیا مطلب پس کرنا؟ زہر شرعی ہونا چاہیے زہر بلکہ ہونا چاہیے. زہر شرعی کس کو کہتے ہیں؟ دوسرے سن لیں کسی کو تکلیف نہ ہو. اور زہر حرفی چھینکنے کو کہتے ہیں زہر حرفی بہت. قرآن کریم میں اس کا ذکر ہے بس رب کا فی نفس کا تضرع. اللہ تعالیٰ کا ذکر کرو فی نفس کا اپنے دل میں تضرع ہے. تضرع تضرع تم عاجزی کرو گے عاجزی. وخیفتن وتخاف خیفتن اور آپ اللہ سے ڈرتے ہیں اچھی طرح. ودون الجہر وتجہر جہرا دون الجہر العرفی اور آپ جہر کرتے ہیں لیکن جہر عرفی سے کم. جہر شرعی ہو جہر عرفی نہ ہو. جیسے ولا تجهروا له بالقول رسول الله صلى الله عليه وسلم کو آواز دیتے ہو تشریف نہ مت کرو جہر عرفی مت کرو. جہر بعضکم لبعض جیسے ایک دوسرے پر تم چیختے ہو اس طرح مت کرو. ولا تجهر بصلاتکم ولا تخافت بها اور قرآن میں جہر عرفی مت کرو. ولا تخافت بها اور بالکل سر بھی نہیں کہ جہر شرعی ہو. جہر شرعی اس کو دوسرے لفظ سنتے ہیں آرام آرام سے. قرآن کریم میں آیا ہے بدون الجہر اس کا ترجمہ آپ کو بتایا وجہر شرعیت دون الجہر عرفیت. دون کے معنی کم دون کم کے معنی میں آتا ہے. بہت حادث میں دونوں کے معنی کم آیا فصل اللہ رکعتین دون رکعتین اللتین صلی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو رکعتیں پڑھی جو پہلی دو رکعتوں سے کم تھی. پہلی دو رکعتیں لمبی تھی اور یہ کم تھی تو دونوں کے معنی کم آیا. ویغفر ما دون ذلك لمن یشاء شرک سے کم کفر سے کم اللہ تعالیٰ ہر گناہ کو معاف کرتا ہے. قرآن کریم کا ترجمہ سنا وخیفتا وتخاف خیفتا ودون الجہر وتجہر جہرا شرعیا دون الجہر عرفا. یہ تھوڑا سا اپنے اوپر نرمی کا نرمی کا تقاضا یہ ہے کہ جہر شرع ہو جہر عرفی نہ ہو ورنہ آپ کا گلا بیٹھ جائے گا آپ کو گلے کی بیماری پیدا ہو جائے گی. پاکستان میں مقرر تھے بہت اچھی تقریر کرتے تھے اس کا نام تھا مولانا اجمل لاہوری. آپ نے تو سنا ہوگا نام تو سنا تو وہ بہت چیختے تھے تقریر. مولانا غلام غوث حضار میں ایک بزرگ تھے انہوں نے ان سے کہا مولوی اجمل یہ گالا اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے اس کو تم چیخ چیخ کر کے برباد کرتے ہو افسوس کرو. بعد میں ان کو گلے کی بیماری ہو گئی کہا میں نے مولانا کی بات نہیں مانی تو یہی میرے ساتھ ہو گئی. اتنا مت چیخو جس چیخنے کی وجہ سے آپ کا گلا خراب ہو جائے بیمار ہو جائے آپ کا گلا بیٹھ جائے. یہاں ایک مولوی صاحب تقریر کر رہے تھے
دین طالب علم کو اپنی شروعات کرنا تھا. اس زمانے میں میں گرم زیادہ سنتا تھا. ایک نے دوسرے سے کہا اردو کے مولوی صاحب کب تک نہیں حل کریں گے ختم کریں گے. انہوں نے کہا جب ان کا گھر بیٹھ اتفاق کی بات تھی کہ وہ تقریر کر چیختے رہے گھر بن گئے مولانا صاحب چیختے چیختے رات میں ان کا گھر بیٹھ گیا. طالب علم بھی اندر سے اولیاء اللہ ہوتے ہیں. پھر مرحوم سے پتہ چلتا ہے کہ چہرہ تو ہے لیکن چہرے وقفی نے ایک آدمی کا گلا بیٹھ لیا. نوابی نے جو باب قائم کیا فخر سوت سوت کا مطلب آواز کو آہستہ کرو چہرے وقفی نے اللہ تعالیٰ نہ بہرے ہے نہ غائب ہے. جب آدمی بہرا نہ ہو تو اس کے سامنے جہر ہوتا ہے لیکن جہری شرعی جہری حرف ہی نہیں. اگر آپ بہرے ہیں تو آپ کے ساتھ اگر ہم بات کرتے ہیں تو جہر ہوگا لیکن جہری حرف ہی نہیں. یہ تو نہیں ہے کہ آپ سے ساتھ بات کریں گے اس طرح کے ہارن کھیلتے ہوں گے اور آپ کچھ نہیں سنیں گے. آپ کے ساتھ بات ہوگی تو جہر ضرور جہر ہوگی جہر متوسط کون سا جہر ہے جہر بڑھتے جو لوگ اس کو ذکر سے بھی اوپر محمود کرتے ہیں کہتے تھے کہ جہری نہیں ہے تو وہ ان کی بات سمجھ میں نہیں آتی. خود یہاں مشکل ہے قصور اور غائب میں یعنی حاضر ہے تو اس کا چیف کا بھی ذکر مت کرو. اس کو کے بعد چراغ کی روشنی میں ایک صحابی کو دفن کر رہے تھے اور خود ان کو قبر میں اتار رہے تھے. حالانکہ دوسرے لوگ بھی اتار سکتے تھے لیکن خود اتار رہے تھے. ابو داؤد میں آپ پڑھیں گے کہ وکان وہ صحابی یا فوٹو سوتے ہوں بھی ذکر ایک رف میں سوت کا ذکر ہے اور جہر کا ذکر نہیں. جہری شرم جہری حرف ہی نہیں کرتے تھے یا فوج ہو تو کرتے تھے. شیخ البانی کہتے ہیں یہ روایت ضعیف ہے لیکن اس لیے راوی تو سب سے کم. کتاب الجنائن میں انتظار کرو آ جائے پیچھے انتظار کو پانا انتظار سال کا لگانا بلا قوت اور نہیں ہے سال کے لگانے کی قوت اور دونوں اللہ تعالیٰ بلا اللہ تعالیٰ لیکن یہ پٹرول کا مطلب اگر لغت میں سال نہ ہو تو ہم جرمانہ کریں. پٹرول کرنا قرآن کریم میں پٹرول ہے قابل ہے لیکن اراد عین کے مرضا تو پھر ہماری پٹرول کی طرف سے اللہ
آسان الفاظ کو یاد کرنا مشکل ہے. بابر طور پر من العجل والکسر عاجل مت پر سستی مت کرنا. سستی سبب ہے عاجل ہونے سے ایک کام نہیں کر سکتا کیا سستی ہے. کہتے ہیں کہ اکبر بادشاہ کے زمانے میں متقاصرین کی ایک جماعت تھی. ممکن ہے کہ اس شہر کا نام نیوکاسل رکھا متقاصرین وہ ہے. ایک نے دوسرے سے کہا کہ میں یہ کھانا میرے پاس پڑا ہوا ہے یہ مجھے دے دیں تاکہ میں منہ پر ڈالوں. دوسرے نے کہا کیوں دے دیں, کل میرے چہرے پر کتا پیشاب کر رہا تھا تم نے دفع نہیں کیا. ایک کتے کو دفع نہیں کرتا تھا دوسرا لوگ کو یہاں پہ بتا کر یہاں یہ ہے کسر راجد ہونا اس کا سبب ہے. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پناہ مانگی. ان شاء اللہ فتنتیں قبر ادا پر خبر فتنتیں رہنا. رہنا کا فتنہ کیا ہے؟ بخیلی ہے, اسراف ہے, تبذیر ہے, فخر ہے, تکبر ہے. منشر فتنہ فخر. فقیری کا فتنہ کیا ہے؟ حرام لیتا ہے, چوری کرتا ہے, حرص کرتا ہے, سفر نہیں کرتا. اور حاضر میں کوئی ایسی بات نہیں ہے جو آپ کو بتلانے کی صاحب کیا ہوگا بنا رہا کسی اور کا سکتا جیسے نہ جبر مسجد ہو جب کو دم نہ ہو تو وہ کہتے ہیں پنیر کو جس کو چیز کہتے ہیں. اور حرم بہت زیادہ بڑھاپا بہت بہت زندگی کا ہے. آدمی کی زندگی میں فتنہ خیرات میں جو سنی رہتے ہیں شیعوں کے آنے کا روافظ کے آنے کے بعد وہ کتنے فتنے میں پڑ گئے, یمن والے کتنے فتنے میں پڑ گئے, شام والے کتنے فتنے میں پڑ گئے. یہ فتنے تو حیات ہے. اور فتنے تو الحمد یہ کہ مرنے کے بعد برزف میں مصیبت ہے. اور مرنے کے بعد یہ بھی فتنے ہیں کہ ایک آدمی مر گیا اس کے بیٹوں نے جھگڑے سے ایک نے کہا میں اپنے والد کا وارث ہوں, دوسرے نے کہا میرے پاس ڈبل سند ہے میں اپنے باپ کا وارث ہوں, تیسرے نے کہا میں اپنے باپ کا وارث ہوں. دیکھو میرا بلڈ گروپ والد صاحب کے ساتھ جھگڑے شروع ہو جاتا ہے. آج کل ایسے جھگڑے ہیں دنیا میں. فتسنا ابو کامل فتسنا ابو قرے فتسنا ابو بکر نے بھی نہ کرا ابو تعوذ من سوء القضاء بدرك الشقاء وغيره. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تعوذ من سوء القضاء, سوء القضاء في الدين والدنيا. يا اللہ میرے حق میں برا فیصلہ نہ ہو دین کے بارے میں, دنیا کے بارے میں, موت کے بارے میں. اندر کی شفا بد وقتی کی پہنچنے سے میں بچوں, شماعت افتادہ دشمن کی خوشی. اور رمضان میں آپ نے کہا ہے کل مسائب قد تمر علی الورا فتحون غیر الشماتت الفعداء. ہر مصیبت آدمی پر آسان ہوتی ہے سوائے اس کے لیے دشمن آدمی ان کا دشمن یہ برداشت نہیں کرتا. میں جہد البلا اور مصیبت کی مشقت سے, مصیبت کی وجہ سے مشقت ہوں. رواہ البخاری. مختصر ہوتے گا جو کسی جگہ پر اتر جائے تو یہ کرے منزل پر ٹہر جائے ہوٹل یا شوٹل یا موٹل میں. اگر اس میں کلمات اللہ تامنا من شر ما خلق جب یہ ضرور خوشی حتیٰ یا تفرا من منزل ہی یہاں تک کی سب نہیں کرتا. اتسنا حارم مور اذا نزل احدكم من جنم فليقل اعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق انه لا
نماز کے بعد بھی یہ پڑھتے ہیں اور سونے کے وقت بھی پڑھتے ہیں. کہتے ہیں کہ ایک آدمی حضور کے پاس آیا, یا رسول اللہ ما لقیت من عقرب لدغتنی البارحہ, مصیبت سے میں ملا اس عقرب کی وجہ سے جس نے رات کو مجھے کاٹا. البارحہ اللیلۃ الماضیۃ فقدرت اعوذ بکلمات اللہ التامۃ من شر ما خلق, رب کے لیے گرم رہو تھا جس نے غصہ سونے کے وقت پڑھنا چاہیے. اپنے مرجع پر جب بستر پکڑ لے تو اپنا عثمان کو بھی شیئر کر, یہ وہی پڑھ جو الفاظ ہے جو الفاظ آپ نے بخاری میں پڑھے ہیں. اور یہ جب راج نے کہا کہ رسول کی کرنے کی ارسل کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے بتایا کہ وہاں بتایا تھا پڑوسی کا پڑوسی پر شک ہوتا ہے تو مل جانا کا پڑوسی منجا بن گیا تو بھی اسی کی طرح ہو گیا. سنا سنا مسلم سنا بستر کو لے لیں تو یہ پڑھے اللہ میں بسم کا ہے یا بسم کا ہو جب اٹھ جائے تو یہ الحمد للہ اور نجی احیانہ کا بنا سکتا اس کو ایسے ہی مشکل جب سنا وقت بیٹھنے وہ کرو اللہم خلقت نفسی و انت توفاها اور آپ اس کو وفات دیں گے لکا مماتها و محیاها. اگر آپ اس کو زندہ رکھیں تو اس کی حفاظت کریں, اگر آپ اس کو موت دے دیں تو اس کی حفاظت کریں. اتنی ہو ہے انتر آمن پلے سے خطر کا کشے انتر آمن پلے سے بڑھتا کشے آج آج رہے ہیں آج کے بعد کوئی اور چیز نہیں اپنی بات کے اعتبار سے آپ آج رہے ہیں. جنت اور نان انسانی کہتے ہیں تو وہ اس سے استدلال کرتے ہیں بلے سے بڑھ کر کشے اللہ تعالیٰ سب سے آخر میں ہے جنت اور نان بلا خراب ہو جائیں گے. اس کے جوابات پر علم کرام کی کتابوں میں دیے گئے ہیں تو انہوں نے اپنی شروعات میں بھی اس کے جوابات دیے ہیں. اس لیے تو یہ بلے سے بڑھ کر کشے اللہ تبارک و تعالیٰ ازل میں ازلی بھی ہے ابدی بھی ہے, جانب ماضی میں بھی ہمیشہ جانب مستقبل میں بھی ہمیشہ. بخلاف جنت اور نار کے وہ جانب ماضی میں ہمیشہ نہیں ہے جانب مستقبل میں ہمیشہ ہے. متصنع عبدالحمید متصنع ابوبید متصنع عثمان موسیٰ ڈھائی کروڑ پر بیٹھ جاؤں اور یہ بہت سکھانا کرتا ہوں مرب کی کبھی آکسیجن کی کبھی خراب ہو جتنا ابھی جتنا ابھی بڑھتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب بستر پر بیٹھتے تھے ہوا چلاتے رکھی اللہ نے اپنایا وہ سکھانا وہ جڑانا اور ہمارے لیے کافی ہے یعنی ہمیں مصیبتوں سے بچایا آوانا اور ہم کو جگہ دی. فکر میں اللہ کا بھی لوگ کتنے لوگ ہیں اس کو کوئی بچانے والا نہیں مقاصد نہیں رام مرغی اور جگہ دینے والا نہیں. تحول من شر ما عمل ومن شر ما لم يعمل یومئذ اتصل یقول رسول اللہ
اجيال الاشاره اتسني ابو فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب سفر میں ہوتے تھے وہ اسحرہ اور سفری کے وقت میں داخل ہوتے تھے یا کو فرماتے تھے سب محسابی مشکل دلال مبستقلائی علینا سب محسابی من شہد سانتا سننے والے نے گواہی دی اللہ تعالیٰ کی حمد کے ساتھ حسن بلائی اللہ تبارک و تعالیٰ نے حسن انعام دیا ہے اچھی نعمتی دی ہے ہم کو سمع کا مطلب سمع یا شہدہ سامع کا مطلب سننے والا یعنی جتنے سننے والے ہیں وہ گواہی دیتا ہے اللہ تعالیٰ کی حمد کی گواہی اللہ تعالیٰ کی نعمت کی گواہی اللہ تبارک و تعالیٰ کی حفاظت کی کہ اللہ ہمیں حفاظت دیتے ہیں دوسرا ترجمہ یہ ہے سمع سامع بلغ سامع قولی یعنی لیبلغ السامع قولی سننے والا میرے قول کو پہنچا دے اللہ تعالیٰ کی حمد کے ساتھ کہ میں حمد کہتا ہوں بلائی اللہ تعالیٰ کے حسن انعام کا اقرار کرتا ہوں سب کا مطلب ہے نہیں وہ سب میں بل سال میں الحمد للہ یہ دوسرا مطلب پہلے سے زیادہ بہتر ہے افضل علینا افضل علینا ہم پر احسان کریں بے خدا اور نیت کرو ہدایت کے ساتھ ہدایت کا طریق
صراط مستقیم پر چلنا بس پر پھر ہو سکتی نیت اور ہدایت میں اور صدا میں نیت پر صدا دسم میں جیسے تیر سیدھا چلتا ہے اسی طرح مجھے سیدھا چلا سنا میرا تصویر کا ورن ورندن ہوں غلط جویریت میں مانتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نکلے بس اور میں اپنی مسجد میں پھر واپس ہوئے اور میں معذر کا اہل الحال تم اسی حال پر ہو جب میں گیا تھا جی میں نے آپ کے پاس چار کلمات کہیں مرتبہ اگر ان کو مدد کیا جائے آپ والے کلمات کے ساتھ پھر بابا سنت ہونا یہ میرے والے غالب ہو گئے سبحان اللہ رضا نفسی جنت عرش اور مداد کلمات مقدار کلمات مداد مقدار کے معنی میں حسن وطن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حسن محمد بن مسلم حسن وطن حسن زہیر حسن امیر بن مسکر حضرت فاطمہ کے بیٹے پاس آئے خادمہ سوال کرنے کے لیے شکست حملہ اور شکایت حمل کی وجہ سے دیہاتوں کے اندر زخم پڑ گئے یا ہاتھوں کے اندر چھالے پڑ گئے بوائے پڑ گئے آپ اس کو میرے پاس نہیں پاتے ہمارے پاس نہیں تجدین پھر فرمائے کیا میں تم کو اس سے بہتر چیز نہ پتا سبحان اللہ 33 مرتبہ الحمد للہ 33 مرتبہ اللہ اکبر 34 مرتبہ مستر پر بیٹھو اس کی برکت سے دنیا کا کام آسان ہو جائے اس کو ہے مستحر تو سیاحت کی جب بہت اذان دے دیں اس نے بتایا جب تک ملک کی اذان سنو اللہ سے فضل مانگو کہ اس نے فرشتہ دے گا اور جب تم قرآن کی آواز سنو گدے کا ہنہنا شیطان کی سے پناہ مانگو کہ اس نے شیطان دے تو آر کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مصیبت کے وقت فرماتے تھے لا الہ الا اللہ و حسیم و حریم علی لا الہ الا اللہ رب العرش العظیم لا الہ الا اللہ رب السماوات و رب الارض و رب العرش الکریم بخاری حدثنا ابو بکر حدثنا عبد الرحمن حدثنا ابو بکر ان اللہ کی فضیلت اور سا کلام بہتر ہے اور فرشتوں کے لیے چھٹ لیا ہے سبحان اللہ و بحمدہ حدثنا ابو بکر کون سا کلام بہتر ہے محبوب ہے سبحان اللہ و بحمدہ جہاں مسلمان کے لیے بے ظہر غیر غائبانہ طور پر پس پشت تو دیکھو ظہر ہے پشت ظہر اور غیب کا معنی پس پس پشت پیچھے حدثنا احمد جب آدمی اپنے بھائی کے لیے دعا کرتا ہے پس پشت تو فرشتہ کہتا ہے والا کبھی مثلی اور آپ کے لیے بھی اسی طرح ثواب سوا ہو مختصر اسواب مختصر اسواب مختصر ابو بکر الحمد للہ بڑا دن تک کی بچے حضرت انس فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ بندے سے راضی ہے جب کھانا کھائے الحمد للہ کر جب پانی پی لے اور الحمد للہ معلوم ہو جسے الحمد للہ کہنا بھی کافی ہے
مجھے یہ دعا کرنا بہت ہے. کہتے ہیں میں نے دعا کی اور قبول نہیں ہوئی تو پھر اللہ تعالیٰ دعا قبول نہیں کرتا. اس کا جان ہے کسی نے رکوا ہے. اللہ تعالیٰ بندے سے دعا قبول کرتا ہے جب تک بنا کر ایک دعا نہ کریں اور پتہ رہے سو گئے تھے
میں کھڑا رہا یہاں تک کہ صبح ہو گئی. بچی چیختے رہے میں نے ان کو نہیں دیکھا. یہ بخاری میں اس پر کلام آئے گا. یہ توسل پھر عالم ملنے کی تو بڑا ظالم تھا. بچے چیخ رہے ہیں, والدین آرام سے سو رہے ہیں, یہ والدین کے پاس کھڑا ہے اور بچے کو نہیں دے رہے ہیں. یہ کوئی اتنا بڑا ظالم ہے کہ ایسے توسل پھر عمل سے جوابات آئے گا. اسی طرح جو دوسرے نے کہا, چچا کی لڑکی تھی, مجھے بہت پسند تھی. میں نے اس کو اس سے مطالبہ کیا, وہ غریب و فقیر بن گئی تھی. آخر اس نے کہا 124 درہم دے دو. میں نے جمع کی, لیکن جب میں اس کا تعین کیا اس نے کہا اللہ سے ڈرو. میں نے وہ ہمت کی اور دینا کو چھوڑ دیا. اور تیسرے نے یہ کہا, میرا مزدور تھا, اس نے اپنی مزدوری چھوڑ دی اور چلا گیا. میں نے اس کی مزدوری کو بڑھایا یہاں تک کہ ریوڑ بن گیا. پھر جب وہ آیا تو اس کو سب کچھ دے دیا. اس کی توسل جو ہر سب ہر ایک بچش کا تو اس کے جوابات ہو گئے. میں دودھ نہیں پلاتا تھا والدین سے پہلے بچوں کو, بلا مالا, اور میں جانوروں کو بھی کچھ نہیں کھلاتا پلاتا تھا. اور جو لڑکی کا قصہ ہے اس نے منع کیا کہ میں غلط کام نہیں کرتی. یہاں تک علم مت کہا سر اس کے اوپر خاک ساری کر گئے ایک سال. آپ کو بتایا علم اس کو کہتے ہیں وہ کبھی کبھی کرتے ہیں, خاک ساری تو ہمیشہ نہیں ہوتی, کبھی کبھی. اور پھر اس کے بعد میں نے 120 دینار دے دی. اور تیسرے میں سب مت اجر ہوں, میں نے اس کی اجرت کو بڑھا دیا. پر تجاہت پتھر رکھ خطرنا ہوتا. جیسے موج ایک دوسرے پر چڑھتی ہے اسی طرح ہم موج اتنے زیادہ ہو